کسی کو نہ چھانی بنائی جائے۔ کسی نے کہا کہ یہ محل سلاح اس کے لیے موزوں جگہ ہے، لیکن اسلامی لشکر کے سردار نے کہا کہ چوکی افریقہ کے جنگل میں بنائی جائے گی۔ افریقہ کے لوگوں نے کہا یہ لوگ تو بالکل بیوقوف معلوم ہوتے ہیں، افریقہ کا جنگل تو وہ ہے جہاں دن ہی میں آدمی جاتے ہوئے ڈرتے ہیں، کوئی اگر وہاں پہنچ بھی جاتا ہے تو واپس نہیں آ سکتا، وہاں بڑے بڑے اژدہے، دہاڑتے ہوئے شیر، ڈکارتے ہوئے بھیڑیے اور قسم قسم کے موزی جانور رہتے ہیں، بھلا وہاں کس طرح چوکی بنائی جائے گی؟ لوگوں نے منع کیا لیکن فیصلہ کل تھا کہ نہیں، چوکی جنگل ہی میں بنے گی۔ افریقہ کے اپنی جماعت کو لے کر مسلمان افریقہ کے جنگل کی طرف روانہ ہو گئے، افریقہ کے کچھ گنڈے اور اوباش قسم کے لوگ بھی ساتھ ہو گئے، یہ دیکھنے کے لیے کہ دیکھا آج ان بدوؤں کے ساتھ کیا معاملہ ہوتا ہے۔ تماشائی کی حیثیت سے ساتھ چلے۔ جنگل کے کنارے پہنچ کر امیر لشکر جنگل میں داخل ہو گئے، پوری جماعت کنارے کھڑی رہی۔ ان امیر لشکر نے، ان صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ان مومن کامل نے ایک آواز لگائی، اے جنگل کے رہنے والے چرندوں، پرندوں، درندوں اور موزی جانوروں، آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، علماء اسلام کو اس جنگل کی ضرورت ہے۔ میں اس ایمان کے ناطے تمہیں حکم دیتا ہوں کہ جنگل کا خالی کر دو، اگر تم نے نہ مانا تو پھر جس کو ہم پائیں گے قتل کر ڈالیں گے۔ معزز سامعین اکرام، اندازہ لگائیے آواز کیا تھی۔ نہ معلوم کوئی گولی چلی تھی یا کوئی بم پھٹا تھا یا اس آواز میں جادو تھا۔ مورخین نے لکھا ہے، تاریخ کے صفحات اس بات کی شہادت دیتے ہیں کہ شیر، چیتے، بھیڑیے اپنے بچوں کو منہ میں دبائے اس طرح جا رہے تھے جیسے کوئی مفتو قوم فاتح کے سامنے سے گزرا کرتے ہیں، یا جس طرح غلام اپنے آقاؤں کی فرما برداری کرتے ہیں۔ آن کی آن میں پورا کا پورا جنگل خالی ہو گیا، افریقہ کے اوباشوں کے اوسان خطا ہو گئے، تماشائے غیرت زدہ ہو گئے۔ یہ قوت ایمانی تھی، یہ ایمانی صفات تھی جس کے ذریعے ہر چیز پر حکومت کرتے تھے، برگ و شجر، بحر و بر، ارض و سما، کائنات، ہر چیز ان کے تابع تھی۔ معزز سامعین، آج بھی اگر وہ ایمان پیدا ہو جائے، یقین کی کیفیت ہمارے اندر آ جائے، ظاہر ہے کہ ہم مسلمان نہیں، باطن اور اندرونی قلب کو مسلمان بنا لے تو کوئی وجہ نہیں ہمیں عزت حاصل نہ ہو، ہمیں دونوں جہاں میں کوئی ٹھکانہ نہ ملے، اطمینان و سکون ہمیں میسر نہ ہو، باطل و طاغوتی طاقتیں ہم سے نہ ڈرنے لگے، قرآن مجید کا اعلان ہماری زندگی کے آن مطابق ہو، یہ شیطان اپنے اندر پیدا کرے۔ وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، تم ہی سر بلند ہو بشرطے کہ تم مومن کامل ہو۔ علامہ اقبال نے کہا ہے، آج بھی ہو جو ابراہیم سا ایمان پیدا، آج بھی ہو جو ابراہیم سا ایمان پیدا، آگ کر سکتے اندازہ گلستہ پیدا۔